بولیاں کچھ نہیں ہوتا، بولیاں بندہ مرتا تھوڑی ہے، بولیاں بندہ مردے ہوندے تو مولوی سارے ٹپ جان۔ ہاں جی تو دیکھو میں نہیں تسی سب ودی نو ستے خیرہ نے آنکھوں سبحان اللہ یار۔ کائنات میں فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ وہی پنڈ ہے نا، ہاں بولے والوں میں یاد ہو گیا۔ عزیزہ نے گرامی جڑا بندہ قرآن مجید سن کے بھی نہ سبحان اللہ نہ بولے چالے، قبلہ مرشد پاک کو بندہ اندر دا مویا جے، اندر دا بندہ مر گیا ہے، وہ کسی اللہ آلے نو ابھی نبض بکھا دے۔ کیوں تسی آنکھوں کی قادری سا وجہ کی جتھے قرآن پڑھیا جائے نا پتھرہ چو پانی نکل آندہ ہے، وہ بندہ مڑ پتھرہ نول ٹاپ گیا جنہوں قرآن ہی اثر نہیں کرتا پیا۔ میں ایک موقع تو انہوں موڑ دینا جائے۔ عزیزن بناؤ ذرا اللہ دا قرآن سنو، رب کائنات نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اللہ دا قرآن فرمائے انما یرید اللہ، بے شک اللہ ارادہ فرمایا ہے یا فرمائے گا۔ عزیزان من ایک میرا ارادہ ہے، ایک قبلہ پیر سائی دا ارادہ ہے، ایک قبلہ نقیب صاحب دا ارادہ ہے، ایک عزیزان من نوید قادری دا ارادہ ہے، ایک کلام صاحب دا ارادہ ہے۔ عزیزان من ساڑھا ارادہ پورا ہو سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا، ساڑھے ارادے دی گارنٹی کوئی نہیں، ساڑھے ارادے دی شولٹی کوئی نہیں، پر اللہ دا ارادہ کیسا ارادہ ہے؟ او اللہ دا قرآن سنو، اللہ دا قرآن فرما رہے ہیں انما قرآن فرماتا ہے میں کسے شاید ارادہ کرنا میں کہنا ہو جا فیکون ہو جاتی ہے۔ اللہ دا قرآن فرمایا ہے بے شک میں ارادہ کیتا ہے، مولا کا دا ارادہ فرمایا لیذہب عنکم الرجس، میں نہ پاکی نو دور لے جاواں پلیتی نو پرا ہٹا دیواں، مولا کی نہ کھولو فرمایا اہل البیت میرے یار دے گھر والا تو ویطہرکم تطہیرا، فرمایا میں انہاں نو انجدا پاک رکھیا ہے، انجدا صاف رکھیا ہے جنہیں پاک رکھن دا کے۔ عزیزان نے من میں ترجمہ سوکا کردا جاواں، رب کائنات نے فرمایا انجدا پاک رکھیا ہے جڑا انہاں دے قریب آئے گا، جڑا انہاں دے نیڑے آئے گا، جڑا انہاں دا کمی بن جائے گا، میں انہاں پاکاں دے صدقے انہوں بھی پاک کر دیواں گا۔ عزیزان گرامی بولے والا لیو اللہ نے پاک رکھے ہیں، پاک کیتا نہیں۔
माशाल्लाह जुमले तो गौर नहीं किया, थोड़ा हाजमा बड़ा चंगा है, जुमला पी गए हो। पाक रखे है, पाक कीता नहीं। पाक करने हाजी साहब से पाक रखने च बड़ा फर्क होता है। कपड़ा पलीत हो जाए पाक करीदा, मस्जिद पहलो ही पाक है, मस्जिद पहलो ही पाक है। पाक करने ते पाक रखने बड़ा फर्क है। अजीजा नी गिरामी किसी बंदे नूं भी खुरक हो सकती सी कि आया कि ऐस आया तो पहले ही पाक नहीं सकता। अजीजा नी गिरामी अल्लाह ने फरमाया हर तरह की पलीती लियुज़हिबा अन्कुम, फरमाया मैं दूर कर छड़ी हर किस्म की पलीती आलाइश रंजिश अपने नबी दे घर वाले तो। कोई पलीती उन्हां दे नेड़े आ सकती, कोई पलीती उन्हां दे नेड़े आ सकती नहीं। अगर तुसी जुमले का कत्ल ना करो तो मैं एक जुमला अर्ज करदा जावां कि बड़ा पीर सही पलीतियां भी नेड़े नहीं आ सकदियां ते पलीत भी नेड़े नहीं आ सकदा। पलीत भी नेड़े नहीं आ सकता, पलीतियां भी नेड़े नहीं आ सकती। अजीजा ने गिरामी हुण देखो ना, हर पलीती दूर कर छड़ी, हर पलीती। खून पलीत है, अल्लाह दा कुरान खून खून की है। बोलियां कुछ नहीं होता, बोलियां बंदा मरदा थोड़ी है, बोलियां बंदा मरदे होंदे तो मौलवी सारे टप जाने। हाँ जी, तो देखो मैं नहीं तुसी सब वधी नु सत्ते खैरा ने आखो सुभान अल्लाह यार। जेड़ा बंदा इत्थे महफिल च मर गया उन्हें और लेना की है यार। मोहब्बत करो ना, आखो सुभान अल्लाह। जी तुहाडी सुभान अल्लाह आई उंज दी मैं तकरीर कर सा इंशाअल्लाह। वो फराज ने आख्या सी ना, मोहब्बत एक तरफ से हो तो सजा देती है, दोनों तरफ से हो तो मजा देती है। जी जो एक्शन होवे मेरा उजदा रहा जे सारे नु ते उत्थे रह जाओ। अजीजा ने गिरामी मेरे नबी करीम सरकार दे दीवान, क्योंकि वेखो ना मैनू तकरीर छड्ड के ना बार बार तुहानू बुझा मारनियां पौंदियां ने कि आखो नहीं ए काम नहीं चंगा हुंदा, हुण मैं ये काम नहीं करना, आप ही तुसी मोहब्बत करनी। अल्लाह तुहानू सलामत रखे। अजीजा ने गिरामी खून है पलीत की है, अल्लाह मदीने ले जाओ। खून पलीत है, मेरे कपड़े ते लग जाए, पीर साईं दे कपड़े ते लग जाए, अलामा साहब दे कपड़े ते लग जाए, ऐ नहीं मन किसी बंदे दे कपड़े ते लग जाए, खून अगर एक दिरम तो ज्यादा है ना हजरत ते बंदा नमाज नहीं पढ़ सकता। एक दिरम तो काटे ते नमाज पढ़ी जा सकती है। तवज्जो, एक दिरम तो ज्यादा नमाज नहीं पढ़ सकता, काटे पढ़ी जा सकती। अजीजा ने गिरामी मौलवी के सिर तेरा कुरान, मौलवी नु पूछ मौलवी 10 मुहर्रम वाले दिन मेरे इमाम दे जिस्म ते भी खून है, इमाम दे कपड़े भी खून, इमाम दा चेहरा भी खून, इमामा भी खून, इमाम दे हत्थां ते भी खून, पैरां ते भी खून, इमाम दी रग रग खून है, मेरे इमाम पढ़ी नहीं पढ़ाई है, पढ़ी नहीं पढ़ाई है। तवज्जो, बंदा नहीं पढ़ सकता, इमाम पढ़ाई है, पढ़ी नहीं। या ते मानो ना खून नहीं, या मानो ना खून नहीं, या ये मन तेरा हो रे त्यो नादा उन्हां दा हो रे। अजीजा ने गिरामी नहीं तुहानू गल समझ च नहीं आई अजे भी। मौला अली दी इत्थे पिंडली विच वज गया तीर, उन्होंने कड्ढण की कोशिश की, जो कड्ढण की कोशिश की ना ते ना निकलिया। अली पाक ने फरमाया यार पीड़ पई होंदी है ते ना हट जो, या अली नू कड्ढना भी है। आपने फरमाया मैं जो नीति ते कढ लिया जदों नीति ना कट, याली जिदी नीत ना है उन्होंने कभी वेख्या भी है। फरमाया अली उन्नी देर तक दूजा सजदा ही नहीं किया जिन्नी देर तक उसका नजारा ना हो जाए, उसका नजारा ना। अली उन्नी देर तक दूजा सजदे। अजीजा ने गिरामी तीर कटिया, अली दा कपड़े भी खून, मुसल्ला भी खून। कोई बंदा पार्टी किताब विच नहीं विखा सकता अली वो दोबारा पढ़ी मठे होंदे पे जे तुसी अली वो दोबारा पढ़िए। क्यों? ए मन ना तेरा हो रहे हो नादा,
عزیزان گرامی تیجی مثال تو انہوں گال ذرا کھول کے سمجھ آ جائے حضور نے لگوائے پچنے پیالے وچ خون میرے نبی دا ایک نائی نا ہے ابو طیبہ حضور نے فرمایا جا ابو طیبہ انہوں نا محفوظ کارا محفوظ کرن دا مطلب سی مٹی کھود ناپت مٹی پا کے کم بیک واپس آ جا عزیزان گرامی وہ میرے نبی دا نائی جاندہ پہ عقل کہندی روڑ دے اس کہن لگا کمڑا ہو گیا جیدہ کلمہ پڑے انہیں او دائی او دا خونی انج نہ کری عقل کے لیے نہیں روڑ دے الامر فوق الادب ادب حکم منی دائی ادب ہے اس کہن لگا کئی نہیں بھی مننا ناڑے ہوں دے تے نہ کری اے کام نہ کری عزیزانی گرامی او صحابی سی صحابی سی ڈبلیو گروپ نہیں سی عزیزانی گرامی صحابی سی خون کا پیالہ منہ نہ لایا ڈیک لائی تے پی گیا عزیزان من میرے نبی دی بارگاہ دی اندر آیا میرے نبی نے فرمایا ابو طیبہ خون کتھے رکھے آئی اج کردہ لج پالا جتھے کسے دی نظر نہ جاوے سمجھنا ہے میں نے پتہ کوئی نہیں یا ابو طیبہ کا قد شربتا میں نے لگنا پی گیا میں نے لگنا پی گیا بھولے مولا لے میرے نبی دے ساتھی دا جواب سنا اللہ کی دلن پاگا خود تیرا ہے کسے دے پیارا جا میرے عشق نے گوارا نہیں کیتا ہے سونے میرے پیار دی سمجھ گل نہیں آئی ہے لاج پالا میں پی گیا اگر کوئی بندہ چپ رہا میں تقریر چھڑ دینی جے میرے تیرا جی رہا جے میرے نبی نے نہیں فرمایا جا بڑا آدم جناحی موجود ہے عزیزانی گرامی میرے نبی سرکار کے زمانے خون پلیت حضور دا صحابی پی گیا اور میرے نبی نے نہیں فرمایا جا کلمہ پڑھ حضور نے فرمایا جنہیں جنتی تکنا ہے انہوں بیٹھ لے عزیزانی گرامی ماننا پھر ہونا دا ہو رہے ساڈا